اسلام ویورز، آج میں آپ کے لیے لکھ رہا ہوں فردوس برانڈ سے بہت ہی خوبصورت سالیٹیئر لیلن کرتی کلیکشن، جو کہ بہت ہی خوبصورت کلرفل اور نہایت ہی خوبصورت ڈیزائن کے اوپر مشتمل ہے۔ ویورز، اگر آپ اس میں سے کوئی بھی کلیکشن سے ایک سوٹ کرتی کو خریدنا چاہتے ہیں تو سو پلیز نیچے ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے آپ لنک پر کلک کریں اور آپ اپنی کرتی خرید سکتے ہیں، جو کہ بہت ہی ریزنیبل پرائز میں ہے۔ ویورز، پرائز کے حوالے سے بتاتا چلوں کہ تمام جو کرتی کی کلیکشن ہے وہ 1650 روپیز کی ہے، اور کچھ کرتیوں کے حوالے سے میں آپ کو ڈیٹیلس بھی دیتا چلوں گا۔ جیسے کہ بھی ہمیں شاید دیکھ رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت ڈیجیٹل پرنٹڈ سلب لیلن کرتی ہے۔ شرٹ کے فرنٹ، بیک اینڈ سلیوز اس کے ڈیجیٹل پرنٹڈ کے ہیں، بلو کلر میں ہیں، اور ایک اور فائن کوالٹی ویورز آف وائٹ اور بلو شیڈ میں فائن کوالٹی پرنٹڈ کے ساتھ ہیں۔ شرٹ کا فرنٹ، بیک اینڈ سلیوز خوبصورت ڈیجیٹل پرنٹڈ سب لیلن کے ہیں، ڈیزائن بہت خوبصورت ہے۔ اوپن شرٹ سلیوز اندر ون ویورز سیم سٹائل میں ہیں، سلب لیلن ڈیجیٹل پرنٹڈ ہے، شرٹ کے فرنٹ، بیک اور سلیوز اوپن سٹائل میں خوبصورت اس کا ڈیزائن بنایا گیا ہے، بلیک کلر میں دیکھ سکتے ہیں میرے ساتھ آپ اس وقت۔ ڈیجیٹل پرنٹر لیلن فرنٹ شرٹ، بیک اینڈ سلیوز بہت ہی خوبصورت اوپن سلیو شرٹس ہیں، جس میں فائن کوالٹی اس کو پرنٹ کیا گیا ہے مسٹرڈ کنٹراسٹ کے ساتھ، رسٹ میں ساتھ اس کے ساتھ خوبصورت آف وائٹ شیڈ استعمال کیے گئے ہیں، فلورل پرنٹس ہیں۔ شرٹ کی فرنٹ، بیک، اوپن سلیو شرٹس، فائن کوالٹی پرنٹنگ، ڈیجیٹل پرنٹڈ سلب لیلن، ٹرکوائز اینڈ مسٹرڈ کا خوبصورت کلر کمبینیشن، بیل سلیوز ٹائپ اس کے بنایا گیا ہے، اس کے سلیوز شرٹ کی بیک فلور پرنٹس کے ساتھ فائن کوالٹی پرنٹنگ، اندر ون ایش وائٹ شیڈ میں اس کے ساتھ خوبصورت بیل سلیوز، سلیوز جو کہ ڈیجیٹل پرنٹڈ ہے، شرٹ کی بیک بھی ڈیجیٹل پرنٹڈ ہے بہت ہی خوبصورت لائٹ شیڈ میں آف وائٹ، اور بہت ہی خوبصورت اس کے ساتھ انڈیگو ٹرکوائز شیڈ بھی استعمال کیا گیا ہے، فلورل پرنٹس ہے۔ بیک سائڈ سے اس کو بہت ہی خوبصورت موو شیڈ میں پرنٹ کیا گیا ہے، بہت ہی خوبصورت کلر کمبینیشن، سی گرین اینڈ بلو اینڈ مسٹرڈ کا خوبصورت کمبینیشن، فلورل پرنٹس ہے۔ شرٹ کے بیک بھی اس کی پرنٹڈ ہی دی گئی ہے، کیونکہ ڈیجیٹل پرنٹڈ ہے۔ اور ایک اور آپ میرے ساتھ دیکھ رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت نیوی بلو اور رسٹ کا خوبصورت کمبینیشن، شرٹ کے سلیوز بیک پرنٹڈ ہے، بہت ہی خوبصورت ہے۔ ویورز، امید کرتا ہوں کہ آج کی آپ کو ڈیجیٹل پرنٹڈ سلب لیلن کرتی کلیکشن پسند آئی ہوگی، تو سو پلیز جلدی سے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل بٹن کو پش کریں، تاکہ آپ مزید لیٹسٹ ویڈیو سے اپڈیٹ ہوتے رہیں۔ بہت شکریہ۔